औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत की अस्सलाह व सब्र से हमारी आज 5वीं नशिस्त है और सब्र आज़मा हालात ज़िंदगी में रहते हैं। अहकाम दो किस्म के हैं, इस पे बात चल रही थी। ज़ाहरी अहकाम है जैसे अस्सलाह, और वस्बिर दूसरी जगह है कि इस तरह सब्र जो है ये बातनी अहकाम हैं जो दिल से ताल्लुक़ रखती हैं। तो इनके अपने फ़राइज़ वाजिबात सुनन मुस्तहबात हैं, जैसे अकीमुस्सलाह के हैं। ये बंदा और अपने काबिरीन की तालीमात के हिसाब से जहाँ भी गया और दीनी माहौल में गया, नमाज की 2 रकात में 51 सुन्नतें, उसमें किसी को भी इस्तेज़ार नहीं होता। मदरसों में गए, मुफ्तियों के यहाँ गए। हमारे चट्टागांगी साहब के दामाद हैं, बेटे हमारे नौमान, उनका नाम भी नौमान है, मुफ्ती हैं। उन्होंने हमारे इस अस्कार वाली को बंगाली में तर्जमा भी किया। हठ हज़ारी में बड़ा नाम है इन हजरात का। वो रकू की सुन्नत में आते कि पिंडियों को सीधा रखें, तो वो कहते कि पढ़ते तो थे किताबों में, लेकिन बार बार ख्याल आता था कि सीधी कैसे रखनी है। यही हाल हमारा, मैं तुर्की में गया खोज मुरसल अफंदी के मदरसे में, वो बच्चा यही नूरुल रज़ा पढ़ा रहा था जिसमें ये 51 सुन्नतों का जिक्र है, और जिसको हमने फिर जमा किया तफसील से। वो बच्चों में उसकी कोई मशक नहीं थी। इसी तरह बर्मा गए, बड़े मुफ्ती हैं, उनका मदरसा, एक पीरियड तो रखा होता है नमाज का, लेकिन चूँकि ख़ुद उनकी मशक नहीं होती तो बच्चों की क्या मशक करेंगे। क़याम की 11 सुन्नतों में से इल्ला माशाअल्लाह कोई हो तो हो, बस एक आदत बन गई है देखम दिखाई में। तो ज़ाहरी जब वो इबादत का भी सीखना इतना वो हो गया, नापैद हो गया, तो बातनी तो बहुत ज़्यादा फिर आगे है, और उसके मकामात तो बहुत ज़्यादा समझने के हैं, और वो बारीक हैं, जिसको कहते हैं कि वो पुलिस रात की इम्तिसाली शक्ल कि बाल से बारीक और तलवार से तेज़, इतनी बारीक हद है फ़ज़ैल और रज़ैल में, बातनी में। तो उसके लिए तो इन काबरीन की तालीमात बहुत अहम है। चूँकि जदीद हालात हैं, जदीद तकाज़े आ रहे हैं, जियो स्ट्रेटिजिक हालात बदल रहे हैं। अफ़ग़ानिस्तान को हमारे अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब नव्वरुल्लाह मरकदूम एशिया का दिल फरमाते थे, और उस दिल पे फिर बात आ गई है। हमारे हज़रत अबुल हसन अल नदवी साहब नव्वरुल्लाह मरकदूम इकबाल के आशिक थे, और ये इकबाल और हमारे सैयद सलमान नदवी रहमतुल्लाह के अफ़ग़ानिस्तान का सफ़र, ये सारे कलम बंद हैं जी इन हज़रात की जो कोशिशें हैं। हमारे जदीद लोगों में इकबाल का पूरा तारुफ नहीं है रहमतुल्लाह का। अल्लामा मोहम्मद इकबाल बस अल्लाह पाक इस उम्मत की दस्तगीरी के लिए शख्सियात भेज देते हैं जो इस उम्मत की फिर तजदीदी कामों में लगे रहते हैं। इनकी तहरीकी ज़िंदगी थी, और तहरीकी ज़िंदगी में अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह हमेशा लाहौर में इनके मेहमान होते थे, और मकतूबात इकबाल के नाम से दिल्ली में किताब छपी थी जो 500 सफ़ों के करीब थी, जिसमें उन्होंने लिखा है कि इकबाल की ने 101 ख़त लिखा था। उस वक़्त तो कम्युनिकेशन का यही ज़रिए था, ख़त व किताबत थी, टेलीफोन वगैरह तो बात की चीज़ें हैं। उस 101 में फरमाते हैं कि मुझे मुश्किल से एक ख़त मिला, और हज़रत
سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ کے ساتھ ان کے 60 خطوں کی ثبوت تھے، 60 کے ساتھ اعظم گڑھ میں کہتے کہ وہ موجود تھے۔ تو یہ عظیم الشان شخصیات تھی جن کی کہ ان اہل اللہ سے بڑی تراش خراش کے بعد یہ شخصیت سازی ہوتی، شخصیت بنتی ہے۔ آخری وقت ان کا بڑا شاندار گزرا جی، وہ اصل تو خاتمہ بالخیر پہ ہوتے، حسن الختام پہ ہوتے، اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ ان کے خادم تھے علی بخش کے نام سے، کہ جو تہجد میں ان کے لیے چائے بناتے تھے، یہ اپنے قرآن شروع کر دیتے تھے اور ایک صفحہ میں ایک آیت پڑھتے تھے اور رونا شروع کر دیتے تھے، اور وہ تقریباً اس کے قرآن کا لاہور میں موجود ہے، وہ قرآن ہر ایک صفحہ ان کے آنسوں سے تر ہے۔ علی بخش کہتے ہیں کبھی کبھی ہمیں سکانے کے لیے جب سورج نکل آتا تھا تو سورج کی دھوپ میں رکھنا پڑتا تھا، اتنا روتے تھے۔ ان کا جو آخری وقت ہوا انسان پہ آنے والا ہے، اور اللہ یہ سارے مراحل ہمارے پہ آسان فرمائے، اللہم اعنا علی سکرۃ الموت و غمرۃ الموت۔ تو علی بخش کو بھیجا ہے لاہوری کے پاس رحمہ اللہ، کہ میں چلنے کی سکت نہیں رہی ورنہ میں خود حاضر ہو جاتا، اور خواہش ہے کہ حضرت اگر تشریف لے آئے تو۔ حضرت پھر تشریف لے گئے، کیونکہ تحریکی ساتھی تھے لاہور کی، خلافت تحریک دوسری تحریکوں میں وہ بڑا اپنا ساتھ رہا ان لوگوں کو۔ اور حضرت علی میاں نور اللہ مرکدو چونکہ لاہور میں حضرت لاہوری کے خلیفہ ہیں، ان کو بھی بڑا تعلق تھا۔ ان کی خواہش تھی کہ حضرت علامہ محمد اقبال رحمہ اللہ کی تعلیمات ساری عالم میں عام ہو جائیں۔ اردو میں انہوں نے کاروان مدینہ کے نام سے اقبال کی، اسی طرح انگریزی میں روائے اقبال جو ہے گلوری آف اقبال کے نام سے، اسی طرح عربی میں روائے اقبال انہوں نے اس کی ذرا بہت زیادہ حوصلہ افزائی۔ تو ایشیا کے دل کے اوپر حضرت علی میاں نور المرکز کو جب فیصل ایوارڈ ملا تو تقریباً زیادہ تر حصہ انہوں نے اپنے پاس نہیں رکھا، انہی بچوں کے لیے بھیج دیا کہ افغانستان کے اوپر نظر تھی۔ تو پھر ان بچوں کو ذمہ داری آ رہی ہے، ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ اقبال کی اقبالیات کو اپنے ہاں عام کراؤ، تام کراؤ، یہ ہمارے سارے کابرین کی خواہش رہی ہے۔ تو ان کے پیر رومی جو تھی، اس طرح مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کے مثنوی مولانا روم صاحب، یہ بھی بہت عام اور تام کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا ایک شعر سنا دیتا ہوں کہ جو انہوں نے اپنے شیخ کو لکھا۔ پیر رومی مرید ہندی ان کی بڑی مارکت الآراء نظم ہے علامہ محمد اقبال کی، اس کو لکھتے ہیں، ہو مجھ کو علم و حکمت کا بیان۔ اب یہ ساروں کی ضرورت ہے، ہماری باطنی ضرورت ہے، علم و حکمت ہمیں آ جائے۔ پیر رومی کی طرف سے پھر جو جواب لکھتے ہیں کتنا شاندار ہے، علم و حکمت زی آید از لقمہ حلال۔ یہ سب سے بڑا اس وقت عالم یہ ہے کہ لقمہ حلال کی سائی اور وہ ملنا ناپید ہوتا جا رہا ہے جی۔ تو ان کی تعلیمات کو عام کرنے کی ضرورت۔ تو کسے سنا رہا تھا کہ حضرت لاہوری تشریف لے گئے، تو انہوں نے ان کو دونوں ہاتھوں میں ان کے دست مبارک کو پکڑا، جس طرح کہ ہمارے یہاں دست بیعت کی جاتی ہے، تو توبہ کی بیعت کی جاتی ہے کہ حضرت آپ کو تکلیف اس لیے دی کہ زندگی میں بہت خطائیں ہوئی ہیں، صغیرہ کبیرہ اعلانیہ پوشیدہ، آپ کے سامنے میں سب پہ توبہ کر رہا ہوں، بشمول اس گناہ کے۔ اپنے داڑھی مبارک کی طرف انہوں نے اشارہ کیا اور پھر رو پڑے۔ حضرت جو ہے ان کی دعا کرتے ہوئے رخصت ہوئے۔ ہمارے پشاور کے کچھ ساتھی اس جنازے میں شامل تھے جس میں حضرت علامہ محمد اقبال رحمہ اللہ کو دفن کیا جا رہا تھا۔ ہمارے قاضی فضل واحد صاحب یہ بھی بڑی علمی شخصیت ہیں، اور ہمارے افغانستان کے ساتھیوں کی ان سے علمی اور ان مقامات کے لیے بہت تعلق کی ضرورت ہے کہ وہ ان کی رہنمائی کرتے رہیں۔ وہ کہتے ہیں، ان آدمی کے نام بھی پتہ تھے، کہ وہ کہتے ہیں کہ میں خود موجود تھا، کافی اچھی خاصی داڑھی مبارک حضرت کے چہرے پہ تھی جب ان کو دفن کیا جا رہا تھا۔ تو اللہ تعالی ہمیں ان اکابرین کی تعلیمات کو عام اور تام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔